السلام علیکم میرے پیارے دوستو, آج کے اس گراؤنڈ میں اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھاؤں گا کہ اس گراؤنڈ میں کیسے چھکے اور چوکے لگ سکتے ہیں اور کتنی بآسانی سے لگ سکتے ہیں. یہ وہی گراؤنڈ ہے بجنا جو کبھی چائنا کا کرش پلانٹ ہوا کرتا تھا. حمید گل کی طوفانی بلے بازی آج آپ کو دکھاؤں گا میں, جس میں آپ کو نظر آئے گا کتنے لمبے لمبے چھکے لگے ہوئے ہیں اور 8 اوور میں حمید گل نے اکیلے 116 رنز بنائے ہیں, جو آپ بعد میں دیکھ سکیں گے. And another one, bam! Six. Chaka. صرف گل یہ ہے کھیلنا نہیں, پریکٹس نہیں کر رہا. چوکا چھکا. Thank you.
इसके 104 ओवर में 23 ओवर है जी Thank you.